اگر یہ کہہ دو بغیر میرے نہیں گزارا تو میں تمہارا، یا اس پہ مبنی کوئی تاثر کوئی اشارہ تو میں تمہارا، غرور پرور انا کا مالک کچھ اس طرح سے ہے نام میرے، مگر قسم سے جو تم نے ایک نام بھی پکارا تو میں تمہارا، تم اپنی شرطوں پہ کھیل کھیلو میں جیسے چاہوں لگاؤں بازی، اگر میں جیتا تو تم ہو میرے، اگر میں ہارا تو میں تمہارا، تمہارا عاشق تمہارا مخلص تمہارا ساتھی تمہارا، رہا نہ ان میں سے کوئی دنیا میں جب تمہارا تو میں تمہارا، یہ کس پہ تعویذ کر رہے ہو یہ کس کو پانے کے ہیں وظیفے، تمام چھوڑو بس ایک جو کر لو تم استخارا.